वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि बेहतर घर गृहस्थी चलाने के लिए एक खातून की तालीम कितनी इंपॉर्टेंट है। तालीम सिर्फ मर्दों का हक नहीं है, तालीम पूरी कौम का हक है। अब लारेब, आप चूँकि यूनिवर्सिटी लेवल पे इस वक्त बल्कि एमफिल कर रही हैं, आप काफ़ी हायर एजुकेशन हासिल कर रही हैं, यूनिवर्सिटियों में क्या माहौल है और यूनिवर्सिटी में जब लड़की पढ़ लेती है तो क्या वो अपने आप को ओवर एजुकेटेड समझती है और उसका अपना मैच ढूंढना या अपने घर में कोई इम्तियाजी सलूक का वो मतलब उसको ये एक्सपेक्टेशन होती है कि मुझे इम्तियाजी सलूक दिया जाए? अच्छा, जो आप बात कर रही हैं कि हायर एजुकेशन जब फीमेल हासिल कर लेती हैं तो इम्तियाजी सलूक बिल्कुल वो एक्सपेक्ट नहीं कर रही होती, बिल्कुल नॉर्मल। नहीं, ये तो होता है ना। मैं आपको बताती हूँ कि मैंने अपने भाई से ज्यादा पढ़ा हुआ है, आई कैन अर्न मोर, या मैंने जो है वो अपना मैच जो ढूंढना है वो कम से कम मेरे से ज्यादा पढ़ा लिखा हो, तो इस तरह की चीजें खवातीन के जहन में आती? बिल्कुल आती होंगी, मैं ये नहीं कहती कि नहीं आती होंगी, लेकिन अगर मैं पर्सनल एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मेरे ख्याल में थोड़ी बहुत फीमेल्स में सुपीरियॉरिटी आ जाती है, क्योंकि ऑफ कोर्स वो कहती हैं कि जिस मतलब जहाँ पे भी उनका मैच होना है तो अगर उनसे ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है तो एटलीस्ट उनकी जितनी एजुकेशन ज़रूर होगी। और एजुकेटेड खवातीन घर कैसा चलाती हैं ये बताइए आप, क्योंकि घरेलू जो काम काज हैं नॉर्मली हमने ये देखा है कि वो मेड्स कर रही हैं। अगर वही अब हम ये कहते हैं कि एक औरत को पढ़ाया जाए, घर बहुत संवर जाएगा, काम उसने मेड से करवाने, तो क्या संवारती हैं वो घर को पढ़ने के बाद? अच्छा, मजे की बात तो ये है कि जब औरतें जो मतलब के हाउस वाइफ जरूरी नहीं है कि ना हो, तो मतलब जो औरतें बाहर काम भी कर रही होती हैं और साथ में अपने घर को भी देख रही होती हैं, मैंने ये चीज ऑब्जर्व की कि वो ज्यादा कॉम्पिटेंट होती हैं और वो ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड होती हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि उन्होंने अपना टाइम कैसे डिवाइड करना है और कैसे मैनेज करना है, सारी चीजों को एक साथ लेके चलना है। तो मैंने तो ये चीज ऑब्जर्व की है। अच्छा, फिर जो मेरी भाभी सारी जॉब करती हैं तो वो ज्यादा ऑर्गेनाइज लगती है मुझे एज कम्पेयर टू हाउस वाइफ। अच्छा, लारेब का ये कहना है कि जो बाहर एजुकेशन हासिल कर रही हैं, जो घर में एजुकेशन मतलब वो घर में भी काम करती हैं और अपने आप को ज्यादा ऑर्गेनाइज करती हैं। बहुत अच्छा पॉइंट इन्होंने उठाया। मलिया, ये बताइएगा कि एक पढ़ी लिखी जो लड़की है वो घर को किस तरह मैनेज करेगी, मतलब बेहतर तरीके से कैसे मैनेज करेगी? देखिए, जो मुझे लगता है कि जो पढ़ाई लिखाई है ना उससे आपको शऊर इतना आता है, उससे वो आपको पढ़ाई लिखाई से क्या होता है, आपको शऊर देती है ना बेसिकली। उठने बैठने की तमीज़, हर जगह बात करने की तमीज़, घर में कैसे रहना है, बच्चों को क्या सिखाना है क्या नहीं सिखाना है, ये सब चीज़ें आपको अगर हम लोग इनको कंबाइन करें तो ये सब चीज़ें आपको कहाँ से मिल रही हैं? सब चीज़ें आपको तालीम से मिल रही हैं। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप ये कहेंगे कि भाई अब औरत जो है अगर उसने पढ़ाई लिखाई कर ली है तो वो अब बाहर जाए और जाके नौकरियां करे और वो अब घर गृहस्थी सब भूल गई होगी, ऐसा नहीं है। वरना वाकई हमारे माशरे में ये भी एक चीज़ समझी जाती है कि औरत ने अगर पढ़ाई लिखाई कर ली ना, अब वो घर नहीं चला सकती। ठीक है, अब वो घर में कोई चीज़ ऑर्गेनाइज नहीं कर सकेगी। अब वो घर जाओगे उसके तो उसका घर फैला हुआ होगा, उसके बच्चे इधर उधर होंगे, उसको बच्चों का कोई होश नहीं होगा। ऐसा नहीं है। आप देखेंगे यहाँ पे बहुत अच्छे ऐसे लोग भी हैं जो मतलब अच्छे प्रोफेशंस में भी हैं, टीचिंग में भी होंगे और बहुत से और प्रोफेशंस में होंगे जो अपने उस प्रोफेशन को भी लेके चल रहे होंगे। वो घर आके उनके बच्चे इतने ऑर्गेनाइज होते हैं, उनका घर इतना ऑर्गेनाइज, बेशक उन्होंने काम वाली रखी भी होती हैं लेकिन उनको भी तो कोई ना कोई पीछे से कोई ना कोई पीछे से मैनेज करे ना, तो वो उनको मैनेज करने के लिए वो औरत ही है। ठीक है, जिसने पढ़ाई लिखाई के बाद अपने घर को भी मैनेज किया हुआ है, बाहर की चीजों को भी मैनेज किया हुआ है। अच्छा, ये बिल्कुल गलत बात है कि औरतें जो है वो अगर पढ़ाई लिखाई कर जाती हैं तो वो उसके बाद घर को भूल जाती हैं और बाहर के चक्करों में लग जाती हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छा, आप तो बहुत एक अच्छा सा व्यू पॉइंट पेश कर रही हैं गर्ल्स का पाकिस्तानी। आप ये बताइएगा, आप कॉलेज भी गई, यूनिवर्सिटी भी गई, क्या माहौल है वहाँ पर खवातीन के लिए? वहाँ पे माहौल, ये थोड़ा सा ऐसा डिफिकल्ट क्वेश्चन काइंड ऑफ है। वो इस तरह से कि देखें, माहौल जो होता है ना, मुझे लगता है वो जहाँ पे भी आप जाओगे ना, किसी भी जगह पे, यूनिवर्सिटीज में जाओगे, कॉलेज में जाओगे, तो माहौल आपको बुरा भी मिलेगा और अच्छा भी मिलेगा। ये आपको डिपेंड, या आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उन चीज़ों को कैसे मैनेज करते हो। क्योंकि ऐसा नहीं होगा, कभी भी ऐसा नहीं होगा कि इतने ब्लेस्ड हम लोग हो ही नहीं सकते कि हम ऐसी जगह पे जाएं जहाँ पे आपको अच्छा माहौल मिल जाए। बुरा माहौल भी होता है, अच्छा माहौल भी होता है। आपको खुद अपने ऊपर डिपेंड करता है, आपके ऊपर कि आप उसको कैसे मैनेज करें। बिल्कुल माहौल इंसान का खुद का होता है कि वो कैसे उसको परसीव कर रहा है, कैसे उसको ऑब्जर्व कर रहा है, उसके बाद कैसे उसके अंदर अपनी जो चीजें हैं वो एडअप कर रहा है। जरूरी नहीं है कि अगर बुरा माहौल मिला हुआ है उसे तो वो बुरा हो जाएगा, जरूरी नहीं है। और उसके ऊपर डिपेंड करता है, अगर वो
اچھا رہنا چاہے گا تو اچھا رہ جائے گا. وہی پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ گھر کی تربیت, جو ماں نے کی ہے تربیت اس کی, ٹھیک ہے, وہ آگے آ جاتی ہے. اور اگر برا ماحول ملا ہوا ہے, اگر اچھا ماحول ملا ہوا ہے تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہے. کچھ لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو اچھے ماحول میں جا کے بھی وہ برے ہو جاتے ہیں. اٹ ڈپینڈس آن یور اون ماحول, کہ آپ کا اپنا کیا ماحول ہے, ٹھیک ہے. تو وہی بات ہے کہ گھر کی تربیت سے چیزیں شروع ہوتی ہیں اور اینڈ بھی وہیں پہ ہوتی ہیں. اچھا لارے, میں آپ سے بھی یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ماشاءاللہ اتنی سینئر موسٹ مطلب اتنی ہائر ایجوکیشن حاصل کر رہی ہیں, سینئر موسٹ اسٹوڈنٹ ہوں گی آپ بھی اب, تو آپ یہ بتائیے کہ آپ کا جو تعلیمی سفر تھا یونیورسٹی اور کالج کا, کیا یہ بہت پیسفل تھا, کیا ماحول ملا آپ کو؟ اچھا, الحمدللہ بالکل میرا پیسفل رہا ہے. جتنی بھی جرنی رہی ہے میری ایجوکیشن کی, ایون ناؤ بھی میری ڈگری کمپلیٹ ہونے والی ہے, تو مجھے بالکل بھی اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہوا. جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ فیمیلس کے لیے ایک پریجوڈس ہوتا ہے, تو جس یونیورسٹی میں نہیں, ایسا میں نے نہیں کہا کہ ماحول خراب ہوتا ہے, یہ میں نے نہیں کہا. میں نے کہا کہ ماحول تو ماحول ہوتا ہے, اچھا بھی ہوگا اور برا بھی ہوگا. تو انسان کے اپنے پرسنل ایکسپیرینسز کیا ہیں؟ آپ بینگ اے فیمیل, میں آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں کہ آپ کا پرسنل ایکسپیرینس کیا ہے؟ پرسنل میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں کہ میرا پرسنل ایکسپیرینس بہت اچھا رہا بینگ فیمیل اسٹوڈنٹ. کے اس طرح کے جو آپ جن ایشوز کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, بے شک یہ ایشوز ایگزسٹ کرتے ہیں, لیکن الحمدللہ آئی بین ویری بلیسڈ کہ اس طرح کے ایشوز یا چیلنجز مجھے فیس نہیں کرنے پڑے. لیکن میں نے اپنی یونیورسٹی میں یا کالجز میں ایسے ایشوز ہوتے ہوئے دیکھے نہیں ہیں. میں بالکل ڈینائی نہیں کرتی, لیکن جو آپ کی اپنی اپ برنگنگ ہوتی ہے, جیسے بھیا نے بالکل ٹھیک کہا کہ جو آپ خود ہوتے ہیں, جو آپ کی اپنی پرسنالٹی ہے, اگر وہ آپ گھر سے اتنا اسٹرانگ آپ کا بیک گراؤنڈ آ رہا ہے, ناٹ ان سینس آف اینی ادر تھنگ, اسٹرانگ بیک گراؤنڈ مطلب آپ کی تربیت بہت اچھی ہوئی ہوئی ہے, تو آپ اچھے ماحول میں ہوں یا برے ماحول میں ہوں, آپ اچھے ہی رہیں گے. جی جی, ماحول کا انوائرمنٹ کا آپ پہ انفلوئنس نہیں ہو سکتا اگر آپ کی پرسنالٹی بہت اسٹرانگ ہو. اچھا بالکل صحیح کہا آپ نے. اچھا, ایک اور بات بھی ہے, ایک سسٹم ہے ہمارے یہاں کو ایجوکیشن سسٹم, اور ایک ہے ہمارا پرٹیکولر سسٹم جس میں لڑکیاں علیحدہ پڑھ رہی ہیں, لڑکیاں علیحدہ کر رہی ہیں, سیگریگیٹڈ سسٹم ہے بالکل. تو آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کو کس طرح, کون سا سسٹم بہتر ہوتا ہے ایک فیمیل کے لیے؟ اچھا, میرے خیال میں جو بہتر سسٹم ہے وہ کو ایجوکیشن کا ہے, کیونکہ دیکھیں جب اپنی پریکٹیکل لائف میں جانا ہے تو اگر آپ صرف اپنے شروع سے لے کے آخر تک ایجوکیشن سسٹم میں آپ صرف فیمیلس کے ساتھ ہی پڑھیں یا لڑکے صرف لڑکوں کے ساتھ ہی پڑھیں, تو ایک بڑا نا ویکیوم سے کریٹ ہو جاتا ہے. جب آپ پریکٹیکل لائف میں جاتے ہیں, آفس میں جاتے ہیں, ٹیچنگ کر رہے ہوتے ہیں, جو بھی ایڈمنسٹریٹو ورک ہوتا ہے جو بھی, تو اس میں ایک بڑا ویکیوم کریٹ ہو جاتا ہے اور سیگریگیشن ہو جاتی ہے. مطلب آپ جو ہی آپ پریکٹیکل لائف میں انٹر کرتے ہیں تو آپ کو پتہ نہیں ہوتا آپ نے کیسے ڈیل کرنا ہے اپوزٹ جینڈر کے ساتھ. تو اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ پہلے سے پریکٹس, مطلب کو ایجوکیشن کے تھرو پریکٹس ہی ہوتی ہے کہ آپ کا مطلب آپ کی گرومنگ کا حصہ بن جاتا ہے کو ایجوکیشن میں پڑھنا, کہ آپ کو ہاؤ ٹو ڈیل ود مین. بالکل. اور اپوزٹ ایون ان کیس آف میل, ان کو بھی میں نے دیکھا ہے کہ جو آل بوائز میں رہ کے آتے ہیں تو ان کے لیے بہت ڈیفیکلٹ ہوتا ہے جب وہ فیمیلس کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں. تو ان آئدر کیسز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ لوگ پہلے ہی اس سسٹم سے گزر جائیں جس میں آپ کو جھجک نہ ہو آپس میں بات کرنے کی, مردوں اور عورتوں کو. اچھا, لاریب کا کہنا ہے کہ کو ایجوکیشن سسٹم از مور بیٹر دین سیگریگیٹڈ سسٹم. آپ کیا کہیں گی ملیحہ؟ مجھے بھی فیمیل کی آپ نے اس میں مطلب اس کو بھی مد نظر رکھیں کہ فیمیل کو گرو کرنے کا کتنا موقع مل رہا ہے. اچھا, پتہ ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ جب ہم لوگ یہ والی بات کرتے ہیں نا کہ عورتوں کو بھی مردوں کے جیسے ایکول رائٹس ان کو ملتے ہیں ویسے ہی عورتوں کو بھی ملنے چاہیے, تو اس کے اکارڈنگ اگر ہم لوگ دیکھیں نا تو واقعی جو کو ایجوکیشن والا سسٹم ہے وہ بہت, میں بھی اس کے حق میں ہوں, اور میں اس کے حق میں اس طرح سے ہوں کہ ظاہر ہے کہ عورتوں نے اگر آگے جا کے باہر نکلنا ہے, کام کرنا ہے, تو وہاں ان کو مرد بھی ملیں گے, عورتیں بھی ملیں گے, سب لوگ ملتے ہیں نا. تو اچھی بات ہے کہ اگر وہ کو ایجوکیشن میں پڑھ کر آئی ہوں گی تو ان کو پتا ہوگا کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں باہر جا کے فیس کرنی پڑ سکتی ہیں. ٹھیک ہے, اس وقت تو آپ سب اسٹوڈنٹس ہوتے ہو نا, اس وقت تو آپ سب اسٹوڈنٹ ہوتے ہو, اس وقت تو ہر کسی کا اپنا راج ہوتا ہے, لیکن آپ کو نا چیزوں کو مینج کرنا آ جاتا ہے کہ اگر ہم نے باہر جا کے ہم نے اس طرح کی کوئی چیز فیس کی مردوں کے ساتھ یا کچھ بھی اس طرح, تو اس کو کیسے ہم لوگ ہینڈل کریں گے یا اس کو ہم لوگ کیسے مینج کریں گے. تو مجھے لگتا ہے کہ میں بھی کو ایجوکیشن کو ہی پروموٹ کروں گی, وہ اس لیے کیونکہ آپ کو نا جیسے آپ کو ہر چیز کا مجھے لگتا ہے پتہ لگ جاتا ہے, اٹھنا بیٹھنا آ جاتا ہے ان لوگوں کے درمیان جن لوگوں کے لیے ہم لوگ کہتے ہیں ہمیشہ کہ ہم لوگوں کو بھی ویسے ہی رائٹس ملنے چاہیے. ہم لوگ ہمیشہ کہتے ہیں نا جیسے مردوں کو رائٹس مل رہے ہیں ہمیں بھی ملنے چاہیے, مرد آگے بڑھ رہے ہیں ہمیں بھی بڑھنا ہے. تو ٹھیک ہے, اگر مرد آگے بڑھ رہے ہیں تو پھر ان کے ساتھ پڑھ بھی لو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو میں سیگریگیشن والے کے تھوڑا سا خلاف نہیں ہوں,
وہ بھی ہوتا ہوگا لیکن میں اس کے حق میں زیادہ ہوں. اچھا، بہت بہت شکریہ ملیحہ خان، آپ آئیں اور لارب اعجاز آپ نے اپنا ٹائم دیا. خواتین کو ہر میدان میں آگے بڑھنا ہے، چاہے وہ کسی قسم کے بھی مسائل ہوں ان کو فیس کرنا ہے. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.